I say, because it is a command. آج اتوار ہے، کس طرح 20 اکتوبر ہے، شہر سبز میں ہوں میں، آذربائیجان ہے، پھر میں سے تقریباً 5 گھنٹے کا مسجد میں ہے، مسجد یہاں لکھا ہوا ہے مسجد حضرت امام، اور تیمور کے بڑے بیٹے جہانگیر مرزا کے نام پہ اندر مسجد ہے، اور اس کی قبر ہے مسجد حضرت امام ہے، ان کا نام 14ویں صدی کی بنی ہوئی ہے مسجد ہے، اور یہاں بہت بڑا ایک نظام ہے مسجد کا، مسجد کی تعمیر 9 صدیوں پرانے یہ چنار کے درخت ہیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ، السلام علیکم۔ سامنے مسجد ہے، ہم مسجد کی طرف، مسجد کے وضو خانے ہیں، صدیوں پرانے کنار کی طرف گواہی دے رہے ہیں، یہاں بھی کبھی رونق تھی، کہتے ہیں 700 سال پرانے کی طرف، اور یہ مسجد ہے، مسجد کے اندر ایک نورانیت، ایک روحانیت، صدیوں سے قال اللہ قال رسول کی صدائیں، قال اللہ قال رسول کی حضمت ہے، ہو رہی ہے بیٹھے کتاب۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ، ماشاء اللہ، پاکستان آج بھی اپنے عظمت کے ساتھ موجود ہیں، اللہ کیا طرز تعمیر، ہر تعمیر میں ایک سچا خلوص، ایک سچی محبت، ایک سچا پیار، انداز ہے انوکھا، حج کون بنا سکے گا؟ مسجد میں اتنی جائے اور مسجد حضرت امام، اور جہانگیر مرزا نیکسٹ کلاس، اس کے درخت، اس کا فرش، صدیوں سے اللہ کے نام کی بلندیاں، یہ ساتھ ان کا مقبرہ ہے مرزا جہانگیر بیگ، جو کہ تیمور کے بڑے بیٹے تھے، ان کا مقبرہ ہے، یہ انگلش میں ہے، یہ ان سے مقبرہ ہے، مقبرے کے ساتھ مدرسے کی وہ آثار ہیں جو کہ مٹ چکے ہیں سارے،
Yeah, there is how Timur has created his own career at home, but he's not arrived here. He's living in some of them. مرزا جہانگیر میں پھر اسی بڑوں کے نام پہ چھوٹوں کے نام رکھے جاتے ہیں. ہمارے لاہور میں جو مقبرہ جہانگیر ہے یہ اسی نسبت سے ہے. یہ دیکھ لیجیے بڑوں کے نام چھوٹوں کے نام رکھے جاتے ہیں. لاہور میں جو مقبرہ جہانگیر ہے وہ جو لاہور میں مقبرہ وہ اسی نسبت سے ہے. یہاں باہر ملک کے یورپ کے یہ سارے ٹورسٹ ہیں. السلام علیکم. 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 بس پارکنگ پہ ہے. جو پہلے معرفت کی دکانیں تھیں آج وہ قالینوں اور میوزیم کی دکانیں ہیں. سارے اس کے پیاس پار ہیں. یہ سب اسی کی نشانیاں ہیں. ٹوٹی ہوئی اس طرف کیسے. السلام علیکم. یہاں روح کی دنیا. یہاں سب کچھ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم.